بسم الله الرحمن الرحيم. حديث نمبر 776. أخبرنا علي بن أحمد بن عبدان، أخبرنا أحمد بن عباد، حدثنا ابن ملحان، حدثنا وصيمة عن سلمة، حدثنا موسى بن كثير وسفيان الثوري وعباد بن كثير عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة قال: سمعت أبا القاسم صلى الله عليه وسلم يقول: حرم الله عينا بكت من خشية الله على النار، وحرم الله عينا سهرت في طاعة الله على النار، وحرم الله عينا بكت في الدنيا على الفردوس على النار. وويل لمن استطال على مسلم وانتكسه حقه، وويل له ثم ويل له ثم ويل له. حضرت باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی و جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا کے زیر اہتمام، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شعب الایمان للبیہقی کا درس قسطوار جاری ہے. آج کا درس شروع ہوتا ہے حدیث نمبر 776 سے. گفتگو جاری ہے، وہ گفتگو جاری ہے خوف الہی، خشیت مولا کی وجہ سے رونے کے بابت. جیسا کہ پچھلے درس میں آپ سن چکے کہ یاد مولا کی وجہ سے، یاد مولا میں رونے کی بڑی فضیلت ہے. پچھلے درس میں کافی تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے. اب سماعت فرمائیں. امام بیہقی جن احادیث کو نقل کر رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں: سمعت ابا القاسم، میں نے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا. حرم اللہ عینا بکت من خشیت اللہ علی النار، اللہ نے اس آنکھ کو آگ پر حرام کر دیا جو اللہ کے خوف سے رو پڑی. آپ نے حدیث کا یہ ٹکڑا سنا. اس ٹکڑے میں اس بات کی صراحت ہے، وضاحت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنا کہ وہ آنکھ جو یاد خشیت مولا، خشیت خدا کی وجہ سے روتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس آنکھ کو جہنم پر حرام کر دیا ہے. یعنی جہنم اس آنکھ اور آنکھ والے شخص کو نہیں چھوئے گی. وحرم اللہ عینا سہرت فی طاعت اللہ علی النار، اور وہ آنکھ جو دنیا میں رہ کر جنت الفردوس کے لیے رو پڑی اور ہلاکت ہے اس کے لیے جو تکبر اور غرور کرتا ہے، اور ہلاکت ہے اس کے لیے جو تکبر اور غرور کرتا ہے، اور ہلاکت ہے اس مسلمان پر جو اس کے حق میں کوتاہی کرتا ہے، اس کے حق میں کوتاہی کرتا ہے، پھر ہلاکت ہے. حدیث نمبر 777. اخبرنا علی بن احمد الاحبازی، اخبرنا احمد بن عبید الصفار، حدثنا القدیمی، حدثنا عبداللہ بن ربیع الباہلی، حدثنا محمد بن عمرو عن ابي سلمه عن ابي هريره قال: لما نزلت افمن هذا الحديث تعجبون وتزهقون ولا تبكون، بكى اصحاب الصفه حتى جرت دموعهم على خدودهم.
فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم حنينهم بكى معهم فبكينا ببكائه. فقال صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار من بكى من خشية الله ولا يدخل الجنة مصر على معصية. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی: افمن ھذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبکون. جب یہ آیت نازل ہوئی تو اصحاب صفہ رضی اللہ عنہم رو پڑے، یہاں تک کہ ان کے آنسو ان کے چہرے پر بہنے لگے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے رونے کے بارے میں سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ رو پڑے. لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے پر ہم سب لوگ بھی رو پڑے. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: وہ شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا جو اللہ کی خوف سے رو پڑا، اور جنت میں گناہ پر اصرار کرنے والا داخل نہیں ہوگا. جنت میں گناہ پر معصیت پر اصرار کرنے والا شخص داخل نہیں ہوگا. اس حدیث میں رونے کی فضیلت، یاد مولا کی وجہ سے رونے کی فضیلت واضح طور پر بتائی گئی ہے کہ خشیت مولا سے، خشیت مولا کی وجہ سے رونے والی آنکھ کو آگ نہیں چھوئے گی. حدیث نمبر 778. اخبرنا ابو الحسن ابن ابی بکر ابن ابطال اخبرنا احمد ابن عبید الصفار حدثنا القدیمی حدثنا سهل ابن حماد حدثنا مبارک ابن فضالہ حدثنا ثابت عن انس قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية: وقودها الناس والحجارة، فقال: أوكد عليها ألف سنة حتى احمرت، وألف عام حتى ابيضت، وألف عام حتى اسودت، فهي سوداء مظلمة لا يدفع لهبها. قال: وبين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل أسود يهتف بالبكاء، فنزل جبريل صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، من هذا الباكي بين يديك؟ قال: رجل من الحبشة، وأثنى عليه معروفا قال: فإن الله عز وجل يقول: وعزتي وجلالي وارتفاعي فوق عرشي، لا تبكي عين عبد في الدنيا من مخافتي إلا أكثرت زهكه معي في الجنة. وبمعناه رواه سهيل بن أبي حزم عن ثابت في الحبش وبكائه. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی: وقودها الناس والحجارة، اس آگ کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: وہ جہنم کی آگ ہزار سال تک دھوکی گئی، یہاں تک کہ سرخ ہو گئی، پھر مزید 1000 سال سلگائی گئی تو وہ سفید ہو گئی، اس کے بعد پھر وہ مزید 1000 سال تک سلگائی گئی، یہاں تک کہ وہ سیاہ ہو گئی. اب یہ سیاہ ہے اور اندھیرا کرنے والی ہے، جس کا شعلہ بجھتا نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی تھا جس کا رنگ خوب کالا تھا،
زور زور سے رونے لگا. اتنے میں حضرت جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور فرمایا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کون روتا ہے آپ کے سامنے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حبشہ کا ایک آدمی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کی مثبت تعریف فرمائی. حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا, بے شک اللہ عز و جل فرماتا ہے, مجھے میری عزت کی قسم. اللہ رب العزت فرماتا ہے, مجھے میری عزت کی قسم, مجھے میرے جلال کی قسم, مجھے میری رفعت کی قسم, میرے عرش پر دنیا میں میرے خوف سے جو بھی آنکھ روتی ہے, میں جنت میں اپنے ساتھ اس کی ہنسی کو زیادہ کروں گا. اس حدیث میں صراحت ہے کہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ جو آنکھ دنیا میں میرے خوف کی وجہ سے روتی ہے, جنت میں میں اس کی ہنسی کو بڑھاؤں گا. وہ بمانہ ہو روا ہو سہیل ابن ابی حزم عن ثابت فی الحبشی و بقائہی. اور اس حدیث کے مفہوم کو سہیل ابن حزم نے ثابت سے حبشی کے بارے میں اور اس کے رونے کے بارے میں روایت کیا ہے. حدیث نمبر 779. اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ و محمد ابن موسیٰ قال حدثنا ابو العباس محمد ابن یعقوب حدثنا ابراہیم ابن منکس حدثنا المقری عن المسعودی عن محمد ابن عبد الرحمن عن عیسى ابن طلحہ عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یلج النار من بقا من خشیت اللہ حتی یعود اللبن فی الدرع ولا یستمع غبار فی سبیل اللہ ودخان نار جہنم فی منخر عبد مسلم ابدا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ جو حدیث آ رہی ہے اس پر قدر تفصیلی گفتگو میں پچھلے درس میں کیا ہوں. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص اللہ کے خوف سے روتا ہے وہ جہنم میں داخل نہیں ہوگا, یہاں تک کہ دودھ واپس اپنے تھنوں میں چلا جائے. یعنی جیسے یہ ناممکن ہے, دودھ کا واپس اپنے تھن میں جانا ناممکن ہے, ایسے ہی رونے والے شخص کی آنکھ کا جہنم میں جانا ناممکن ہے. کسی مسلمان بندے کی ناک میں جہاد فی سبیل اللہ میں اڑنے والا غبار اور جہنم کا دھواں ایک ساتھ اکٹھے نہیں ہو سکیں گے. اس حدیث میں اس بات کی تصریح ہے, صاف طور پر یہ حدیث اس حدیث میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو بندہ اللہ سے اللہ کے ڈر سے روتا ہے وہ جہنم میں نہیں جائے گا. جو بندہ اللہ کے ڈر سے روتا ہے وہ جہنم میں نہیں جائے گا. رفعہ المسعودی, مسعودی نے اسے مرفوع بیان کیا ہے. مرفوع یعنی اس کی سند کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا ہے. ووقفہ مسعر, اور مسعر نے اس حدیث کو موقوف ٹھہرایا ہے, یعنی صحابی تک اس کی سند کو پہنچایا ہے, جیسا کہ آنے والی روایت میں آپ مشاہدہ کریں گے. حدیث نمبر 780. اخبرنا ابو زکریہ ابن ابی اسحاق
حدثنا أبو عبد الله محمد بن يعقوب، حدثنا محمد بن عبد الوهاب، حدثنا جعفر بن عون عن مسأر عن محمد بن عبد الرحمن مولى أبي طلحة عن عيسى بن طلحة عن أبي هريرة قال: لا يبكي أحد فتطعمه النار حتى يرد اللبن في الدرء ولا يستمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في منخر مسلم أبدا. تو دیکھئے یہ سند حضرت ابو ہریرہ تک منتہی ہو کر کے رک جاتی ہے. تو مسعر نے اس حدیث کو بطور موقوف لایا ہے جبکہ مسعودی نے اس حدیث کو بطور مرفوع لایا ہے، اور حدیث کا معنی اور مفہوم آپ کے سامنے پچھلی حدیث میں رکھ دیا گیا ہے اور بالکل وہی معنی اور مفہوم ہے، اس لیے مزید اس پر کلام کی ضرورت نہیں ہے. اگلی حدیث، حدیث نمبر 781. اخبرنا ابو الحسن محمد بن الحسین اخبرنا ابو الحسن محمد بن الحسین بن داود العلوی اخبرنا احمد بن محمد بن اسحاق الكلانسي حدثنا علي بن الحسين عن ابي عيسى حدثنا اسحاق بن عيسى بن ابنة داود داود بن ابي هند حدثنا محمد بن ابي حميد عن عون بن عبد الله بن عتبة عتبة بن مسعود عن أبيه عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن يخرج من عينيه دمعة من خشية الله وإن كان مثل رأس الذباب فتصيب شيئا من حر وجهه إلا حرمه الله على النار. ورواه سليمان بن بلال عن محمد بن أبي حميد ورواه مصعب بن المكتام عن محمد بن إبراهيم عن عون بن عبد الله. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جس کی آنکھ سے اللہ کے خوف سے آنسو کا قطرہ نکل کر اس کے چہرے پر لگتا ہے، اگرچہ مکھی کے سر کے برابر ہو، اللہ تعالی اس چہرے کو آگ پر حرام کر دیتا ہے. الا حرمہ اللہ علی النار. اس کو سلیمان بن بلال نے محمد بن ابی حمید سے روایت کیا ہے، اور اس کو مصعب بن مقدام نے محمد بن ابراہیم سے، اس نے عون بن عبداللہ سے روایت کیا ہے. حدیث نمبر 782. اخبرنا علی بن احمد بن عبدان اخبرنا احمد بن عبید الصفار تحویل سند و اخبرنا ابو القاسم حمزة بن یوسف بن ابراہیم السہمی الجوجانی قدم علینا حدثنا ابو الحسن علی بن محمد بن سعید رزاج قال حدثنا ابو شعیب الحرانی حدثنا یحیی بن عبد الحمید حدثنا عبد العزیز بن محمد تحویل سند و اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ و ابو بکر بن الحسن و ابو سعید بن ابی عمرو قالوا حدثنا ابو العباس محمد بن یعقوب اخبرنا محمد بن اسحاق اخبرنا ابو نعیم زرار عن عبد العزیز بن محمد تحویل سند و اخبرنا ابو منصور محمد بن محمد بن عبد الله من اولاد ابراهيم النخعي بالكوفه اخبرنا ابو جعفر محمد بن علي بن تهيم حدثنا احمد بن حازم قال اخبرنا درار عن عبد العزيز بن محمد الدرد
داوي أن يزيد بن عبد الله بن الهاد أن محمد بن إبراهيم أن أم كلثوم بنت العباس أن العباس بن مطلب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا شعر جلد العبد من خشية الله تحاطت عنه ذنوبه كما يتحاط عن الشجرة اليابسة ورقها. حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت کسی بندے کے اللہ کے خوف سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے سوکھے درخت سے سوکھے پتے جھڑتے ہیں. اس حدیث میں اس بات کا صاف طور سے بیان ہے کہ اللہ کے خوف سے بندے کے گناہ جھڑتے ہیں, یعنی جب بندے کو خدا کا خوف لاحق ہوتا ہے اور بندہ ڈرتا ہے اور خدا سے ڈر کر اس کے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں تو اس بندے کے جسم سے گناہ دور ہوتے ہیں, گناہ جھڑتے ہیں, ایسے ہی جیسے کہ پت جھڑ کے موسم میں سوکھے ہوئے درخت سے پتے جھڑتے ہیں. تو آپ نے سماعت فرمایا کہ خشیت مولا, خشیت الہی, خوف الہی کی کس قدر فضیلت ہے. حضرت عباس کی روایت آپ نے سماعت فرمائی جس کو ڈھیر سارے راویوں نے جس کی روایت کی ہے, میں تفصیل کے لیے راویان کا ذکر چھوڑ دیا. حدیث نمبر 783. اخبرنا محمد بن ابی بکر الفقیح, اخبرنا ابو عمرو بن ابی جعفر, اخبرنا ابو یالا, حدثنا موسى بن محمد بن حیان, حدثنا محمد بن عمر بن عبد الله الرومی, حدثني جابر بن يزيد بن رفاعة عن هارون بن ابي الجوزاء عن العباس قال كنا جلساء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة فحاجت ريح فوقع ما كان عليها من ورق النخر وبقي ما كان من ورق اخضر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مثل هذه الشجرة فقال القوم الله ورسوله اعلم. قال مثلها مثل المؤمن اذا شعر من خشية الله عز وجل وقعت عنه ذنوبه وبقيت له حسناته. عباس رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے, اتنے میں ہوا تیز چل گئی, لہذا اس درخت کے اوپر جتنے سوکھے پتے تھے وہ گر گئے اور باقی صرف ہرے پتے رہ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منظر کو دیکھ کر فرمایا اس درخت کی تمثیل کس چیز کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ, اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی مثال اس مومن جیسی ہے اللہ کے خوف سے جس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اس کے گناہ سارے گر جاتے ہیں اور اس کی نیکیاں باقی رہ جاتی ہے. اس حدیث میں مومن کی تمثیل بیان کی گئی درخت کے ساتھ کہ ایک مومن جب خوف خدا کی وجہ سے مومن کا رونگٹا کھڑا ہو جاتا ہے, ایک مومن کو خوف خدا لاحق ہوتا ہے, تو جس طریقے سے
पतझड़ के मौसम में सूखे दरख्त से सूखे पत्ते गिर जाते हैं, उसी तरीके से खौफ खुदा लाहिक होने के वक्त मोमिन के जिस्म से उसके गुनाह झड़ जाते हैं। हदीस नंबर 784। अखबरना अबू अब्दुल्लाह हाफिज़, हद्दसना अबुल अब्बास मोहम्मद इब्न याकूब, हद्दसना मोहम्मद इब्न इसहाक, अखबरना इब्न अबी मरियम, अखबरना यहिया इब्न अय्यूब तहवील सनद, व अखबरना अब्दुल खालिक इब्न अली, अखबरना अली इब्न मोहताजिल कुशानी, हद्दसना अली इब्न अब्दुल अजीज, हद्दसना अबुल नौमान, हद्दसना इब्न मुबारक, अखबरना यहिया इब्न अय्यूब अन उबैदिल्लाह अन अली इब्न यजीद अन القاسم عن أبي أمامة عن عقبة بن عامر الجهني قال: قلت يا نبي الله من نجات؟ قال: أمسك عليك لسانك وليساك بيتك وابكي على خطيئتك. أبو أمامة عقبة بن आमिर जोहनी के वास्ते से कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, यानी उकबा बिन आमिर कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, नजात किस तरह से है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी ज़बान को अपने ऊपर रोक रखो। ये बात जो इस हदीस में है दूसरी हदीस में भी है, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिम मिन लिसानिही। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी ज़बान को अपने ऊपर रोक रखो, चाहे कि फराक हो तेरे लिए तेरा घर और रोता रह, वबके अला खतियतिक है और रोता रह तू अपनी खता पर। وفي رواية أبي عبد الله قال لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقلت من نجات فقال اور ابو عبد الله کی روایت میں ہے کہ ایک دن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا میں نے سوال کیا کہ نجات کیسے ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اوپا اپنی زبان کو اپنے اوپر روک کر رکھو चाहे कि फराक हो तेरे लिए तेरा घर। आम तौर से समाज और मुआशरा में देखा जाता है कि किसी समाज में कोई दौलतमंद होता है तो उसकी ज़बान बड़ी बेलगाम होती है कि अपने से कम माल वाले को वो जो चाहता है सो कह देता है। इस हदीस में ऐसे लोगों के लिए पैगाम है कि अपनी ज़बान को कंट्रोल में रखो, ज़बान को कंट्रोल में रखने से अल्लाह के अज़ाब और जहन्नम से छुटकारा मिलेगा, खाह तुम समाज और मुआशरे में दौलतमंद और मालदार क्यों न हो। वबकी अला खतियतिक है और अपने गुनाह पर रोते रहो, अपने गुनाह पर रोते रहो। حدیث نمبر 785۔ اخبرنا ابو زكريا بن ابي اسحاق، اخبرنا ابو عبد الله الشيباني، حدثنا محمد بن عبد الوهاب، حدثنا جعفر بن عون، اخبرنا مسعر عن ابي عون عن رفجه قال قال ابو بكر رضي الله عنه من استطاع أن يبكي فليبكي ومن لم يستطع فليتباكي ومن لم يستطع فليتباكى يعني التصرف. وروينا في كتاب فضائل الصديق عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت وكان أبو بكر إذا بكى لا يملك دمعه حين يقرأ القرآن.
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص رونے کی استطاعت رکھتا ہے، طاقت رکھتا ہے، اسے خوف خدا کی وجہ سے رونا چاہیے، اور جو نہیں رو سکتا اسے رونے کی صورت بنانی چاہیے، یعنی عاجزی اور زاری کرنی چاہیے۔ امام بیہقی کہتے ہیں، ہم نے کتاب فضائل صدیق رضی اللہ عنہ میں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت کیا ہے، وہ فرماتی ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب روتے تو اپنے آنسوؤں پر قابو نہیں رکھ سکتے تھے، جس وقت قرآن مجید پڑھتے تھے، اور ہم نے کتاب فضائل عمر فاروق میں روایت کیا ہے کہ ان کے چہرے پر رونے کی وجہ سے دو سیاہ لکیریں پڑ گئی تھی، دو سیاہ لکیریں پڑ گئی تھی۔ حدیث نمبر 786، اخبرنا ابو عبداللہ محمد بن فضل بن نظیف المصری بمکہ، حدثنا ابو الفضل العباس بن محمد بن نصر الرافقی املاء، حدثنا الحسن بن علی حسن بن حدثنا الحسن بن علی ابن زرع، حدثنا عامر بن سیار، حدثنا عبد الكريم عن ابی اسحاق الحمدانی عن الحارث واسم عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ قال، اذا دمعت عيناك وصالت دموعك على خدك فلا تكفها بثوبك وامسح بها وجهك حتى تلقى الله بها۔ حضرت علی بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تیری آنکھوں سے آنسو آ جائیں اور تیرے آنسو تیرے رخسار پر بہ جائیں، انہیں کپڑا نہ لگاؤ اور اپنے چہرے کو نہ پوچھ، یہاں تک کہ ان آنسوؤں کے ساتھ تو اللہ سے جا ملو۔ حدیث نمبر 787، حدثنا ابو محمد بن یوسف الاصبہانی اخبرنا عبد اللہ بن یحیٰ ابو بکر بالکوفہ حدثنا الحسن بن علی حدثنا جعفر بن محمد الوراق عن عبد الرحمن بن ابی حماد عن عبد الكريم عن ابی اسحاق عن الحارث عن علی قال، اذا بقى احدكم من خشيه الله فلا يمسح دموعه بثوبه وليضعه تصيل على خده يلقى الله عز وجل بها۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جس وقت تم میں سے کوئی اللہ کے خوف سے رو پڑے تو اپنے آنسوؤں کو کپڑے سے نہ پوچھے، اور اسے چاہیے کہ ان کو یعنی آنسوؤں کو اپنے چہرے پر بہتا چھوڑ دے، یہاں تک کہ انہی آنسوؤں سمیت اللہ کو مل جائے۔ حدیث نمبر 788، اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ حدثنا بکر بن محمد الصوفی بمرو حدثنا محمد بن یونس حدثنا عبداللہ بن سنان الحروی حدثنا عبداللہ بن المبارک عن وحیب قال، فقد زکریہ ابنہ یحییٰ ثلاثۃ ایام فخرج یلتمسہ فاذا ہوا قد اہتفر قبرا فاقام فیہ یبکی علی نفسہ فقال، یا بنیہ انا اطلبك منذ ثلاثة ايام وانت في قبر قد
اهتفرته قائم فيه تبكي، قال: يا أبتي، ألست أنت أخبرتني أن بين الجنة والنار مفازة لا يقطعها إلا دموع البكائين؟ فقال: ابكي يا بني، فبكيا جميعا. وہ ہے فرماتے ہیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کا فرزند حضرت یحییٰ علیہ السلام 3 دن گم ہو گئے، غائب ہو گئے، چنانچہ حضرت زکریہ ان کی تلاش میں جنگل میں نکل پڑے، چنانچہ جب وہ تلاش کرتے کرتے حضرت زکریہ کے پاس پہنچ گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ انہوں نے قبر کھود کر اس میں کھڑا ہو کر رو رہے ہیں۔ وہ بولے: اے بیٹے، میں تجھے 3 دن سے مسلسل تلاش کر رہا تھا اور آپ خود قبر کھود کر کھڑے ہو کر اس میں رو رہے ہیں؟ فرزند نے جواب دیا: ابو جان، آپ نے ہی تو فرمایا تھا کہ جنت اور جہنم کے درمیان ایک جنگل ہے، ایک میدان ہے، جس کو رونے والوں کے آنسوؤں کے سوا کوئی شے پار نہیں کر سکتی۔ والد نے جواب دیا: اچھا بیٹے، رو، لہٰذا دونوں باپ بیٹے مل کر رونے لگے۔ اس حدیث سے رونے کی یاد الہی میں خوف خدا کی وجہ سے رونے کی فضیلت بالکل ظاہر ہے۔ حدیث نمبر 787-89. أخبرنا أبو عبد الرحمن، أخبرنا محمد بن جعفر البغدادي، حدثنا نفتوي، حدثنا أحمد بن الوليد، حدثنا عبد الوهاب، حدثنا صور بن يزيد عن الحيسم بن مالك قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فبكى رجل بين يديه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو شهدكم اليوم كل مؤمن عليه من الذنوب كأمثال الجبال الغواصي لغفر لهم ببكاء هذا الرجل، وذلك أن الملائكة تبكي وتدعو له وتقول: اللهم شفع البكائين في من لم يبك. هكذا جاء هذا الحديث مرسلا. حیثم بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے خطبہ ارشاد فرمایا تو ایک آدمی آپ کے سامنے رو پڑا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اگر آج تمہارے پاس ہر وہ مومن موجود ہوتا جس پر بڑے بڑے پہاڑوں کی مثل گناہ ہے، تو اس آدمی کے رونے کی وجہ سے ان سب کے گناہ معاف کر دیے جاتے، اور یہ اس لیے کہ فرشتے رو رہے تھے اور اس کے لیے دعا کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے: اے اللہ، رونے والوں کی سفارش ان لوگوں کے حق میں قبول فرما جو نہیں روئے۔ اسی طرح یہ حدیث مرسل آئی ہے، اور حدیث مرسل امام اعظم کے نزدیک بالاتفاق مقبول ہے، یوں بھی یہ فضائل میں ہیں۔ حدیث نمبر 790، اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ، اخبرنا ابو عبداللہ الصنعانی، حدثنا اسحاق بن ابراہیم، اخبرنا عبد الرزاق عن معمر
عن شيخ لهم عن عمرو بن سعيد عن مسلم بن يسار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مغرورقت عين بمائها إلا حرم الله سائر ذلك الجسد على النار ولا سالت قطرة على خدها فيرهق ذلك الوجه قطرة ولا زلة ولو أن باكيا بقى في أمة من الأمم رهبوا وما من شيء إلا له مقدار وميزان إلا الدمعة فإنه يطفى بها بهار من النار هذا مرسل وقد روي من قول الحسن البصري كما يأتي. عمرو بن سعيد روایت کرتے ہیں مسلم بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں ڈوبتی کوئی آنکھ آنسو کے پانی میں مگر حرام فرما دیتا اللہ تعالیٰ اس کے سارے جسم کو آگ پر، اور نہیں بہتا کوئی قطرہ اس کے رخسار پر کہ اس چہرے کو کوئی ذلت یا رسوائی ڈھانپ لے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی رونے والا امتوں میں سے کسی امت میں رو پڑے تو سارے لوگ رحم کیے جائیں گے۔ کوئی شے ایسی نہیں ہوتی مگر ہر شے کی کوئی نہ کوئی مقدار ہوتی ہے اور وزن ہوتا ہے، سوائے آنسو کے بے شک اس کے ساتھ تو آگ کے سمندر بھی بجھائے جا سکتے ہیں۔ اس حدیث میں اس بات کی صراحت ہے کہ خوف خدا سے بہنے والے آنسو میں یہ قوت ہوتی ہے کہ وہ آگ کے سمندر کو بھی بجھا دے۔ یہ حدیث مرسل ہے اور حسن بصری کے قول سے مروی ہے، جیسا کہ آنے والی روایت میں آپ مشاہدہ کریں گے۔ حدیث نمبر 791. اخبرنا ابو طاہر محمد بن محمد بن مہمش الفقیح حدثنا ابو حامد بن بلال البزار حدثنا ابو الازهر حدثنا عمرو بن محمد عن سلمة بن جعفر عن ابي الحسين عن الحسن قال مغرورقت عين بمائها الا حرم الله جسدها على النار فان سالت على خد صاحبها لم يرهق وجهه قطر ولا زلة أبدا وليس من عمل إلا له وزن وثواب إلا الطمع فإنه تطفي بخورا من النار ولو أن رجلا بقى من خشية الله تعالى في أمة من الأمم لرجوت أن ترحم تلك الأمة ببكاء ذلك الرجل۔ حضرت حسن فرماتے ہیں کہ کوئی آنکھ اپنے پانی میں نہیں ڈوبتی مگر اللہ تعالیٰ اس کے سارے جسم کو آگ پر حرام فرما دیتا ہے۔ اگر آنسو والے کے چہرے پر وہ پانی بہ جائے تو اس کے چہرے کو کوئی ذلت اور رسوائی نہیں ڈھانکے گی۔ کبھی بھی کوئی عمل اس کے سوا نہیں ہے مگر سب کا کچھ وزن ہوتا ہے، اس کا ثواب بھی متعین ہوتا ہے مگر آنسو بے شک وہ تو آگ کے سمندروں کو بھی بجھا دیتی ہے۔ اگر کوئی آدمی اللہ کے خوف سے رو پڑے کسی بھی امتوں میں سے تو البتہ میں امید کرتا ہوں کہ وہ پوری امت اس کے رونے سے رحم کر دی جائے۔ حضرت حسن
بصری ایسا فرماتے ہیں. حدیث نمبر 792. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ ومحمد بن موسى قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب حدثنا الخزر بن أبان حدثنا سيار عن جعفر بن سليمان قال سمعت عبد الصمد بن ماقل بن منبه يقول سمعت أمي وهب بن منبه يقول لما أصاب داود الخطية اعتزل النساء ولزم العبادة حتى سكت ثم بكى حتى خطت الدموع وجهه. ماقل بن منبه کہتے ہیں میں نے سنا اپنے چچا وہب بن منبه سے وہ کہتے تھے جب داود علیہ السلام سے خطا کا ارتکاب ہوا تو وہ بیویوں سے علیحدہ ہو گئے اور عبادت کو اپنے اوپر لازم کر لیا یہاں تک کہ عبادت کرتے کرتے گر گئے اور رو پڑے یہاں تک کہ آنسوؤں نے ان کے چہرے کو تر کر دیا. حدیث نمبر 793. یہ روایات جسے آپ سماعت فرما رہے ہیں آپ محسوس کر رہے ہوں گے کہ جو اللہ کی جس قدر قریب ہے اور جس بندے میں خدا کی جس قدر زیادہ معرفت ہے وہ خدا سے اتنا ہی زیادہ وہ بندہ ڈرتا ہے اور اتنا ہی زیادہ روتا ہے جیسا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ ابھی آپ نے سنا کہ لما اصاب داؤد الخطیہ اعتزل النساء ولزم العبادہ حتی سکت ثم بقا پھر رو پڑے یہاں تک کہ آنسو رو پڑے یہاں تک کہ آنسو نے ان کے چہرے کو تر کر دیا. تو اللہ کے قریبی بندے اللہ سے زیادہ ڈرتے ہیں اور اللہ سے کے خوف سے زیادہ روتے ہیں. تو وہ لوگ جو خوف خدا کی وجہ سے آنسو بہاتے ہیں, خوف خدا کی وجہ سے جن کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں, وہ اللہ کے اچھے پیارے سچے اور نیک بندے ہوتے ہیں. اللہ ہم سب کو بھی نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی خشیت سے ہماری آنکھوں کو بھی لبریز فرمائے اور ہمیں بھی اپنے یاد میں رونے کی توفیق عطا فرمائے. حدیث نمبر 793. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب حدثنا الخزر بن أبان حدثنا سيار حدثنا جعفر بن سليمان حدثنا ثابت قال بلغنا أن داود صلى الله عليه وسلم يقول آه قبل الوقوف النار آه قبل أن لا تنفع آه. قال وسمعت ثابتا يقول ما شرب داود شرابا بعد المغفرة إلا ونصفه ممزوج بدموع عينيه وبإسناده. قال سمعت ثابتا يقول اتخذ داود سبع حشايا من شعر ثم حصاهن بالرماد ثم بكى حتى أنقذهن بدموع عينيه. حضرت ثابت کہتے ہیں کہ ہمیں یہ روایت پہنچی ہے کہ داؤد علیہ السلام فرماتے تھے افسوس ہے آگ میں واقع ہونے سے پہلے, افسوس ہے اس سے پہلے کہ افسوس کوئی فائدہ نہ دے. جعفر بن سلیمان کہتے ہیں کہ میں نے ثابت سے سنا وہ کہتے تھے داؤد علیہ السلام نے مغفرت ہو جانے کے بعد جب بھی کوئی پینے کی چیز بھی
اس میں نصف تو ان کے آنسو ہی ملے ہوئے تھے۔ ثابت کہتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سات تکیے یا سات بستر لیے بالوں کے اور انہیں راکھ سے بھر دیا، پھر رو پڑے یہاں تک کہ آنکھوں سے بہنے والے آنسوؤں نے ان کو بہا دیا۔ حدیث نمبر 794۔ اخبرنا ابو سعید عبد الرحمن، عبد الرحمن ابن محمد الشاہد بحمدان، حدثنا الفضل ابن الفضل، حدثنا ابو خلیفہ، حدثنا محمد ابن عبداللہ القزائی، حدثنا جریر ابن حازم عن عبداللہ ابن عبید ابن عمیر ان داؤد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سجد فبقى على خطیته فلما قیل له ارفع راسك فقد غفر لك رفع راسه وما فی وجهه طاقت من له۔ عبداللہ بن عمیر کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام نے سجدہ کیا اور سجدے میں رو پڑے اپنی غلطی پر، جب اللہ کی طرف سے انہیں یہ کہا گیا کہ سر اٹھا، آپ کو بخش دیا گیا ہے، اس پر انہوں نے سر اٹھایا تو ان کے چہرے کے گوشت میں طاقت نہیں تھی، ان کے چہرے کے گوشت میں طاقت نہیں تھی۔ حدیث نمبر 795۔ اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ، حدثنا ابو العباس محمد بن یعقوب، حدثنا محمد بن اسحاق، حدثنا سعید بن عامر عن ہشام بن حسان قال اتخذ داؤد فراشا۔ ہشام بن حسان کہتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام نے بستر بنایا جس کے اندر راکھ بھری ہوئی تھی، ایک رات اس پر لیٹے اور رو پڑے، راکھ نے آنسو جذب کیے، اس کے باوجود پانی کروٹ یعنی ان کے پہلو سے نیچے بہ گیا۔ قال فلما وجد الماء تحت جنبه دخله من ذلك الشيء فقال هذه خطيئة اخرى، قال فخرج الى الجبل يتعبد فيه حتى كاد يري فرجا۔ کہتے ہیں کہ جب داؤد علیہ السلام پہلو کے نیچے پانی دیکھا تو اس میں کوئی چیز دیکھی تو فرمایا کہ یہ دوسری خطا ہے۔ کہتے ہیں پھر وہ پہاڑی کی طرف نکل گئے، وہاں جا کر عبادت کرتے رہے، یہاں تک کہ قریب تھا بغیر لباس کے ہو جاتے، یعنی طویل عرصہ گزر جانے کی وجہ سے لباس پرانا ہو کر جھڑ گیا۔ کاد یاری فرج ہے۔ حدیث نمبر 796۔ اخبرنا ابو عبداللہ الحافظ، اخبرنی ابو محمد ابن زیاد، حدثنا عبد الله بن مناسل، حدثنا حمدون الكسار، حدثنا بشر بن الحكم، حدثنا علي بن علي العطاء السليمي قال وجدوا بين يديه ندوة قدر ما يتوزع الرجل فأخبره أن ذلك من دموعه۔ عطاء سلمی کہتے ہیں کہ لوگوں نے ان کے آگے اتنی تر زمین دیکھی جس قدر آدمی کے وضو کرنے سے تر ہو جاتی ہے، تو اس کو بتایا گیا یہ ان کے آنسو کی وجہ سے ہے، یہ ان کے آنسو کی وجہ سے ہے۔ وہ بھی اسناد ہی قال کان عطاء السلیمی یبکی حتی خشی علی عینہ فاتی بطبیب یداوی عینہ قال اداوی بشرط ان لا تبکی ثلاثۃ ایام قال فاستکرہ ذلک وقال لا حاجۃ لنا فیک۔ مذکورہ اسناد کے ساتھ
مروی ہے کہ عطا سلمی روتے رہتے تھے یہاں تک کہ ان کی ایک آنکھ ضائع ہونے کا خطرہ ہو گیا. علاج کے لیے ایک طبیب کو لایا گیا, ایک ڈاکٹر کو بلایا گیا. ڈاکٹر نے کہا میں اس شرط پر علاج کروں گا کہ آپ 3 دن تک نہ روئیں. کہتے ہیں عطا سلمی نے کہا, ڈاکٹر کو ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے. حدیث نمبر 797. اخبرنا ابو عبد الله الحافظ وابو سعيد بن ابي عمرو قال حدثنا ابو العباس الاصم اخبرنا العباس بن الوليد اخبرني محمد بن شعيب اخبرني عثمان بن مسلم انه سمع بلال بن سعد يقول رب مسرور مغبون ورب مغبون لا يشعر فويل لمن له الويل ولا يشعر ياكل ويشرب ويزهق وقد حق عليه في قضاء الله عز وجل انه من اهل النار فيا ويل لك روحا ويا ويل لك جسدا الى اخر الحديث. بلال بن سعد کہتے تھے بہت سے خوش ہونے والے دھوکہ خوردہ ہوتے ہیں اور بہت سے دھوکہ کھانے والے شعور اور ادراک سے خالی ہوتے ہیں. تو ہلاکت ہے, تباہی ہے اس شخص کے لیے جس کے لیے ہلاکت ہے حالانکہ وہ شعور نہیں رکھتا, کھاتا بھی ہے, پیتا بھی ہے, ہستا بھی ہے, حالانکہ اللہ کی تقدیر میں اس پر یہ بات پکی ہو چکی ہوتی ہے کہ وہ اہل جہنم میں سے ہیں. تیرے روح کی ہلاکت ہے, تیرے جسم کی ہلاکت, تجھے رونا چاہیے اور رونے والوں کو بھی تیرے اوپر رونا چاہیے لمبی مدت کے لیے لطول العبد. حدیث نمبر 798. اخبرنا ابو الحسین بن بشران قال اخبرنا الحسین بن صفوان حدثنا ابو بکر القرشی حدثني محمد بن الحسين حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثني زهير الصلولي قال كان رجل قد لهج بالبكاء فكان لا يكاد يرى الا باكيا فآتبه رجل من اخوانه فقال لما تبكي رحمك الله هذا البكاء الطويل فبكى ثم قال بكيت على الذنوب لعزم جرمي وحك لكل من ياسي البكاء فلو كان البكاء يرد همي لأسلبت الدموع بها دماء. قال ثم بكى فغشي عليه فقام الرجل عنه وتركه. عبداللہ بن محمد کہتے ہیں کہ مجھے حدیث بیان کی ہے زہیر سلولی نے. وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص تھے جو رونے کے ساتھ جذباتی ہو جایا کرتے تھے, ہر وقت روتے ہوئے دکھائی دیتے تھے. چنانچہ اس کے بھائیوں میں سے کسی نے ان کو ڈانٹا اور کہا کہ اللہ تم پر رحم کرے, کیوں روتے ہو؟ اور پھر اتنا لمبا رونا. تو وہ پھر رو پڑے, اس کے بعد کہنے لگے
بقيت على الذنوب لأسم جرمي وهك لكل من ياسي البقاء فلو كان البقاء يرد همي لأصلبت الدموع بها دماء. میں گناہوں پر جرم کے بڑے ہونے کی وجہ سے روتا ہوں، اور ہر وہ شخص جو اللہ کا نافرمان ہے اسے رونا چاہیے. اگر ہوتا رونا میرے فکر و غم کو دور کر سکتا، اگر یہ رونا میرے فکر و غم کو دور کر سکتا تو میں آنسوؤں کو خون کے ساتھ ملا کر بہاتا. یہ شعر کہنے کے بعد پھر وہ بندہ رو پڑا، یہاں تک کہ اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی. ثم بقا فغشی علیہ، رو پڑا یہاں تک کہ اس پر بے ہوشی طاری ہو گئی. لہذا نصیحت کرنے والا آدمی اسے اس کے حال پر چھوڑ کر چلا گیا.